پودینے کی چٹنی استعمال کریں تو اس میں لہسن ڈال لیں، دو پھلیاں لہسن کی ڈال لیں، 2 ٹکڑے یعنی کہ لہسن کے ڈال لیں، اگر موٹا ہے تو تب بھی 2 ٹھیک ہے لہسن کے۔ تو پودینے کی گچھی پتہ نہیں ادھر تو گچھی کا صاحب ہوتا ہے، آپ کے پتہ نہیں کس طرح ملتا ہے، تو یا آپ نے گھر میں لگایا تو ٹھیک ہے۔ وہ آپ پودینہ بنائیں، اس میں انار ڈلے گا، 2 ہری مرچیں ڈال لیجیے گا، اور 4-5 دانے کالی مرچ کے، 3 دانے لونگ کے ڈال لیں، تو تھوڑا سا ادرک ڈال لیں، یعنی کہ جتنا آپ کا انگوٹھا نہیں ہے، انگوٹھے کا ناخن اتنے اتنے 2 ٹکڑے ڈال لیں ادرک کے، تو وہ بہت اچھی چٹنی بن جائے گی آپ کی پودینے کی نا۔ نمک حسب ذائقہ ہو جائے، یعنی سمجھ لو 1 چھوٹا چمچ نمک ڈال لیں آپ، یا 1.5 چمچ ڈالنا چاہیں تو ٹھیک ہو جائے گا، ذرا نا اسپائسی سی بن جائے گی چٹنی آپ کی۔ تو بس یہی ہے، آپ گرم پانی کا، اور پودینے کی یہ خاصیت ہے یہ بلغم نہیں ہونے دیتا، پودینے میں یہ خاصیت ہے یہ بلغم نہیں ہونے دیتا، اور خون گاڑھا نہیں ہونے دیتا، خون کو پتلا رکھتا ہے، کیونکہ سردی کی وجہ سے نا ہمارا خون گاڑھا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ پودینے کا بڑا اچھا سائڈ افیکٹ ہے کہ نا، یعنی کہ ہماری فیور میں جاتا ہے نا۔